عالمہ تو غیر معلمہ، برگیز حجرت و تقدیس الجلال و عاصفت و تکمیل الکمال، ام الکتاب، ام القرآن، ام الانوار، ام الماہمہ، ام المعصومین، ام المبیحہ، سید فاطمہ زہرا و اولادہ المعصومین، ولعن اللہ تعالی علی اعدائہم اجمعین، بعد فقط قال حق سبحانه وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، عبادت میں شمولیت فرمائے کروں سارے صحابان مل کے بابا سے بولتے ہیں، دعائے مالکان عزت بارگاہ عزت میں ہوئے ہر صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے، آقا ذاتی ہر ایک سائے کے دل میں چھپی خواہش کو اپنے حق کا واسطہ قبول فرمائے، صف عذاب پہ جتنے بھی مبدل کے نمازی عشق کی نماز کی ادائیگی کے لیے آئے ہیں، میرا مالک تمام کی اجر رسالت کی ادائیگی کو قبول فرمائے، ممبر کے مصلے سے جتنی بھی عشق کی اذان دی گئی میرا مالک ہر ایک مؤذن کی اذان قبول فرمائے، آخری سانس تک عقیدہ ولایت کو استقامت نصیب فرمائے، ہچکی ہو زبان پہ ورد علی و ولی کا جاری فرمائے، قبر کی پہلی رات ہو زیارت امیر نصیب فرمائے، قیامت کی صبح ہو شفاعت شفیع نصیب فرمائے، دعاؤں کو قبولیت تک پہنچائے سہارا درود کرے بلند آواز سے سلمان کرے، اپنے وقت کے امام کی حفاظت کے لیے، نصرت کے لیے اور مالک کی تاجیر کے لیے ایک مرتبہ پھر بلند آواز سے سلمان کرے، اجازت ہے ذکر شروع کیا جا سکتا ہے، آج کی مجلس مخصوص و منصوب ہے اس شہنشاہ کے نام جس کا کردار بھی علی ہے اور نام بھی علی ہے، کیا کہنے خراسان کے اس شہنشاہ کے جو ایک ہی وقت میں محمد بھی ہے اور علی بھی ہے، یہ اعزاز صرف سیدہ کے بیٹوں کے پاس ہے، یہ اعزاز صرف خاتون جنت کے بچوں کے پاس ہے کہ یہ آل محمد ہو کے پھر محمد ہو جاتے ہیں، شہنشاہ کا تذکرہ کرنے لگا جس نے ملوکیت کو امامت کے قدموں پہ گرایا، کسی بھی دور میں کسی بھی حجت کو کبھی بھی بادشاہت کی ضرورت نہیں، قطعاً کوئی بندہ نہیں سب سے کہ جو بادشاہ ہو وہ امام ہوتا ہے یا جو امام ہو وہ بادشاہ ہوتا ہے، یوسف قید خانے میں بھی نبی تھے، فرعون تخت میں بھی لانتی تھا، آپ سارا لا رہے اس کا مطلب ہے لانتی تخت میں بھی بیٹھا ہو، وہ لانت سے نہیں بچ، حجت قید خانے میں بھی ہو، اللہ نے سب سے پہلا ہادی آدم بنایا، اللہ نے حضرت آدم کو تخت نہیں دیا، تاج نہیں دیا، جبکہ خدا نے آسمان پہ اعلان کیا تھا کہ میں اپنا پہلا خلیفہ بنا لوں زمین والوں کے، تو میرے مالک اگر تمہیں پہلا خلیفہ بھیجنا تھا اسے پورے شاہ و جلال کے ساتھ بھیجتا تاکہ دنیا کو پتا چلتا کہ جبال و قہار کا خلیفہ ہے، اسے تخت دیتا، اسے تاج دیتا، مخلوقات کو اس کی تابع کرتا، اس کے سر پہ تاج ہوتا ہے، لیکن تو نے کوئی روب نہیں دیا، آواز پروردگار آئی میں آدم کو تخت و تاج بھی دے سکتا تھا، اب جملہ بڑا بریک ہے جو جان رہے جملہ سنو، میں آدم کو تخت و تاج دے دیتا، لیکن اگر میں آدم کو تخت و تاج دے دیتا تو قیامت کا قانون بن جاتا، جس کے پاس تخت ہوتا وہ میرا خلیفہ ہو جاتا، اگر میں آدم کو تخت و تاج دے
لیتا تو پھر قیامت کا قانون بن جاتا. جس کے پاس تخت ہوتا وہ کہتا میں اللہ کا خلیفہ ہوں, جس کے پاس تاج ہوتا وہ کہتا میں اللہ کا خلیفہ ہوں. تو اللہ کے خلیفہ کی نشانی بن جاتی کہ تخت والا خلیفہ ہوتا ہے, تاج والا خلیفہ ہوتا ہے, لشکر والا خلیفہ ہوتا ہے, اقتدار والا خلیفہ ہوتا ہے, ووٹوں والا خلیفہ ہوتا ہے, چاہو